زنا. تو اتنی بری بلا ہے کہ زنا نہیں بلکہ اس کے قریب نہ جاؤ. بھی زنا کے قریب کیسے نہ جائیں؟ معنی یہ ہے کہ جب تم غیر محرم عورت سے علیحدہ ملو گے, علیحدہ مجلس کرو گے, اس کے ساتھ باتیں کرو گے, اس کے چہرے پہ نظر ڈالو گے, کبھی فون کرو گے, کبھی وہ تمہیں ملنے آئے گی, تو قریب جا رہے ہو. اب دوائی پیدا ہو رہے ہیں. اسی لیے ایک روایت میں آیا ہے اللہ عالم وصیت ہی کہ حضور نے فرمایا تھا کہ اپنی عورتوں کو, لڑکیوں کو, بچیوں کو جو اوپر مکان بنے ہوتے ہیں نا, جیسے دو منزلہ ہیں مثلا, ان کو چوبارہ کہا جاتا ہے. پہلے دور میں تو ایک منزل دو منزل کی بات ہوتی تھی نا, یہ تو اب دور آ گیا کہ 30 منزل, 40 منزل, 80 منزل, 100 منزل, 104 منزل, اور ایسی بلڈنگیں بھی ہیں ماشاءاللہ 124 منزل. یعنی آدمی ان کے اوپر چلا جائے نا تو نیچے بڑی بڑی گاڑیاں جو ہے نا ایسے نظر آتی ہیں جیسے چیونٹی ہو. تو اب دور ہی تبدیل ہو گیا, حالات ہی بدل گئے. اب تو دشمنوں نے ہر بات میں ایسی تکتیف کی ہے کہ اللہ بچا لے تو بچا لے, ورنہ بندہ گناہوں سے نہیں بچ. انہوں نے حالات ہی ایسے پیدا کر دیے ہیں. اب دیکھیں نا جی, ایک بلڈنگ ہے 20 منزلہ, 15 منزلہ, 30 منزلہ, اس میں 200 فلیٹ ہے. مانا یہ ہے کہ 200 گھر آباد ہے. اب کون آ رہا ہے, کون جا رہا ہے, کون چیک کر سکتا ہے؟ ایک فلور پہ 20 20, 10 10, 12 12, 4 4, 5 5 شکے ہیں. دروازے آمنے سامنے ہیں, ادھر سے عورتیں کو ادھر چلے, کیا پتا کس شکے میں گئی ہے. حضور تو